बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान महबूब अली सुबज़ई आज के एक नए प्रोग्राम के साथ आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, राना सनाउल्लाह जो कि वफाक़ी वज़ीर दाखिला है, उनका एक नया बयान जो है सामने आया है। बहुत अहम बयान है उनका, और उन्होंने अपने उस बयान में ये कहा है कि अगर इमरान खान का यही रवैया रहा तो हो सकता है, ये मुमकिन है कि फिर 8 अक्टूबर को भी इलेक्शन ना हो। अगर हम इस बात और इस बयान का तज्ज़िया करें तो इससे साफ ज़ाहिर होता है कि सबसे पहली बात तो यह है कि हुकूमत जो है वो किसी भी सूरत 14 मई को इलेक्शन कराने के लिए तैयार नहीं है पंजाब में। और उसके बाद ज़ाहिर बात है कि जिस तरह राना सनाउल्लाह साहब ने कहा है कि 14 मई तो दूर की बात है, अगर इमरान खान का और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का यही रवैया रहा तो फिर जो 8 अक्टूबर को इलेक्शन कमीशन ने जो एक ऐलान किया था कि इलेक्शन होगा अब पूरे पाकिस्तान में और चारों सूबों में, तो अब उसका इनेकाद भी शायद फिर मुश्किल होगा। जिस तरह आप सबको पता है कि सुप्रीम कोर्ट ने 2 दफ़ा वफाकी हुकूमत को हिदायत जारी की है कि इलेक्शन जो है वो बर वक्त कराए जाए। एक दफ़ा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी इलेक्शन के इनेकाद का ऐलान किया था कि 31 अप्रैल को पंजाब में इलेक्शंस होंगे, और फिर अगले मरहले में यानी मई के महीने में फिर खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन होंगे। लेकिन उसके बाद जब इलेक्शन कमीशन का एक नोटिफिकेशन आया जिसमें ये मौक़िफ़ लिया गया था कि इस वक्त मुल्क में जो लैंड ऑर्डर की सूरत हाल है, जो दहशतगर्दी की सूरत हाल है, जो फंड्स नहीं है और इक़्तिसादी हालात है, तो ऐसे में उनके लिए इलेक्शन जो है कराना बहुत मुश्किल है। इसलिए उन्होंने फिर 8 अक्टूबर का दिन दिया था इलेक्शन के लिए। लेकिन उसके बाद ज़ाहिर बात है कि फिर ये मसला सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया, और सुप्रीम कोर्ट ने फिर ये हुक्म दिया कि पंजाब में इलेक्शन जो है वो 14 मई को कराए जाए। उन्होंने इलेक्शन कमीशन को हिदायत भी जारी की और साथ में वफाकी हुकूमत को ये हुक्म जारी किया था कि 10 अप्रैल यानी गुज़िश्ता जो दिन था, उस दिन तक इलेक्शन कमीशन को 21 अरब रुपए जो है अखराजात के लिए फ़राहम किए जाए। ज़ाहिर बात है कि वो रकम जो है वो अब तक वफाकी हुकूमत ने इसलिए नहीं दी है कि वफाकी हुकूमत ये नहीं चाहती कि इलेक्शन जो है उसका इनेकाद 14 मई को हो। ताहम इससे जुड़ी जो एक दूसरी बड़ी ख़बर है नाज़रीन, वो ये है कि अब खैबर पख्तूनख्वा में कि खैबर पख्तूनख्वा की सबसे बड़ी अदालत यानी पेशावर हाई कोर्ट में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है वो लोग एक दरख्वास्त लेकर पहुंच गए हैं, और उन्होंने अब ये मुतालिबा किया है कि यहाँ की जो गवर्नर है, गवर्नर ग़ुलाम अली, अब वो भी नहीं चाहते कि यहाँ पर सूबाई असम्बली की इलेक्शन हो, तो इसलिए वो पेशावर हाई कोर्ट पहुँच गए हैं। उन्होंने एक रेड पिटीशन वहाँ पर दायर की है और उसमें ये प्ली ली है कि ग़ुलाम अली साहब जो है इस वक्त गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा वो आईन की खिलाफ वर्जी की मुर्तकिब हो रहे हैं, इसलिए फ़ौरी तौर पर ग़ुलाम अली को ये हिदायत जारी किए जाए कि वो इलेक्शन कमीशन से रब्ता करे और यहाँ पर बर वक्त इलेक्शन हो। देखते हैं कि इस हवाले से पेशावर हाई कोर्ट का क्या मौक़िफ़ सामने आता है, क्योंकि इससे पहले जब सुप्रीम कोर्ट के अहकामात आए थे तो उस पर वफाकी हुकूमत जो है उनका मौक़िफ़ ये था कि इस वक्त हम इलेक्शन नहीं करा सकते, और पंजाब में उन्होंने इलेक्शन कराने से माजूली ज़ाहिर की थी। ज़ाहिर बात है वफाकी हुकूमत का भी अपने एक मौक़िफ़ है, उनका ये ख्याल है कि इलेक्शन जो है वो अगर पहले सूबों में होंगे और उसके बाद ये मरकज़ में होंगे तो ज़ाहिर बात है कि फिर ख़ास तौर पर पंजाब की हद तक उनका मौक़िफ़ ये है कि जिस पार्टी की हुकूमत भी पंजाब में बनेगी तो फिर उनके लिए पाकिस्तान के दीगर 3 सूबों में और वफाक में फिर हुकूमत बनाना बहुत आसान होगा। इसलिए उनका ये कहना है कि आइन की रूह के मुताबिक ये सारे इलेक्शन जो है ये एक साथ होने चाहिए। इसके साथ नाज़रीन जो एक और अहम खबर है वो ये है कि बार बार हम जिक्र करते हैं प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल जो कि कौमी असम्बली से पास किया गया है। अब उस बिल को भी इस्लामाबाद के यानी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इसको चैलेंज कर दिया गया है, और ये बहुत बड़ी खबर है। जिस तरह आप सबको पता है कि हुक्मरान जमात की जानिब से प्रोसीजर एंड प्रैक्टिस बिल सुप्रीम कोर्ट के हवाले से जो है कानून साजी की गई थी, और इस बिल के मुताबिक जो सबसे अहम बात ये थी कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के पास जो एक इख्तियार है सोमोटो का, वो किसी भी मसले पर ख़ुद जो है वो सोमोटो ले सकते हैं, ख़ुद जो है वो बेंच बना सकते हैं। तो इस प्रोसीजर प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल में अब सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस को इस बात का पाबंद किया गया है कि सिर्फ अकेले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो है वो सोमोटो नहीं ले सकेंगे, बल्कि अगर 3 सुप्रीम कोर्ट के जो 3 सीनियर तरीन जजेस होंगे बशमूल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के, वो एक कमेटी उनकी होगी 3 अफराद पर मुश्तमिल, और वो किसी भी मसले पर सोमोटो ले सकेंगे और किसी भी मौके पर वो बेंच बना सकेंगे। साथ में इस बिल में जो एक अमेंडमेंट की गई है वो ये बताया गया है कि 3 अरकान में से 2 जो मोहतरम जज साहिबान होंगे वो किसी भी सूरत में किसी भी इशू पर वो बेंच बना सकेंगे।
تو یقیناً یہ بل جو تھا، جس طرح آپ سب کو پتہ ہے کہ پہلے یہ بل جو ہے یہ جوائنٹ سیشن یعنی پارلیمنٹ کی جو جوائنٹ سیشن تھی اس سے اس قانون کو منظور کیا گیا، اور پھر 15 دن تقریباً گزر گئے، لیکن صدر مملکت نے اس پر دستخط نہیں کیا، اور واپس یہ بل جو ہے یہ مشاورت کے لیے وفاقی حکومت کو واپس بھیج دیا گیا۔ گزشتہ روز جب پارلیمنٹ کا ایک اور سیشن ہوا تو اس سیشن میں ایک دفعہ پھر پارلیمنٹ کے جوائنٹ سیشن نے اس کو منظور کیا ہے، اور قانون کے مطابق، آئین پاکستان کے مطابق اب صدر کی دستخط کی ضرورت بھی فوری طور پر اس میں نہیں ہے، کیونکہ 10 دن گزرنے کے بعد جو ہے یہ بل اب آٹومیٹکلی ایک قانون بن جائے گا، یہ ایک ایکٹ بن جائے گا، جس کے بعد جس طرح ہم نے پہلے ذکر کیا کہ سپریم کورٹ کے جو 3 سینئر ترین ججز ہوں گے وہ کسی بھی ایشو پر خود سوموٹو بھی لے سکیں گے، اور ظاہری بات ہے کہ وہ بینچ بھی بنا سکیں گے۔ یعنی پہلے یہ اختیار صرف ایک شخصیت یعنی صرف چیف جسٹس آف پاکستان تک محدود تھا، لیکن اب یہ اختیار جو ہے وہ 3 سینئر ترین ججز کو دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین جو اہم خبر ہے جو تھوڑی دیر پہلے ایک بریکنگ خبر آئی ہے وہ یہ ہے کہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم تنویر الیاس کو نااہل قرار دیا گیا ہے۔ اس کیس کی تفصیلات کچھ یوں ہے کہ کچھ دن قبل وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار تنویر الیاس نے ایک جلسے میں خطاب کیا تھا، اور اس جلسے میں انہوں نے آزاد کشمیر ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں ان کے لیے کچھ دھمکی آمیز الفاظ استعمال کیے تھے۔ بعد میں ان کی تقریر کے خلاف جو ہے ایک شخص جو ہے وہ ہائی کورٹ چلا گیا، آزاد کشمیر کے ہائی کورٹ چلا گیا، اور وہاں پر تمام ریکارڈ جو ہے وہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم یعنی تنویر الیاس کے خلاف پیش کیا گیا۔ اس کیس کو بھرپور طور پر سنا گیا، تنویر الیاس صاحب کو بلایا گیا، تنویر الیاس کو ان کی ریکارڈنگز دکھا دی گئی، جس کے بعد جو تنویر الیاس صاحب تھے انہوں نے تمام ججز سے غیر مشروط معافی بھی مانگی۔ تاہم آج جب کیس کا فیصلہ سنایا گیا تو اس فیصلے میں سردار رانا تنویر الیاس جو ہے ان کی معافی کو قبول نہیں کیا گیا ہے اور ان کو نااہل قرار دیا گیا ہے۔ فیصلے کے مطابق سردار تنویر الیاس کو عدالتی وقت تک ان کو عدالت میں بٹھایا گیا اور اس کے بعد ان کو نااہل کر دیا گیا، اور فیصلے میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ سردار تنویر الیاس جو ہے وہ آئندہ کے لیے یعنی ساری زندگی کے لیے کسی بھی سرکاری عہدے کے لیے نااہل تصور ہوں گے۔ تو ایک بہت بڑی خبر ہے، شاید پی ٹی آئی کے لیے بھی ایک سیٹ بیک ہے، سردار تنویر الیاس کے لیے خاص طور پر سیٹ بیک ہے، کیونکہ اس سے پہلے ان کی خاندان کے حوالے سے یہ خبریں آ رہی تھی کہ ان کے خاندان میں ان کے اپنے بھائی کے ساتھ اور اپنے والد کے ساتھ تعلقات ٹھیک نہیں ہیں، اور جو ان کا اسلام آباد میں سب سے بڑا شاپنگ مال ہے سینٹورس کے نام سے، تو ان میں ان کے شیئرز کم ہے اور دیگر لوگوں کے شیئر زیادہ ہے، تو وہاں پر بھی ان کا کچھ تنازعہ چل رہا تھا۔ اور اب ایک دوسری خبر آئی ہے، ایک بہت بری خبر ہے آزاد کشمیر کے وزیر اعظم سردار تنویر الیاس کے لیے، لیکن اب یہ خبر بھی آ رہی ہے کہ سردار تنویر الیاس جو ہے وہ فوری طور پر سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچ رہے ہیں تاکہ وہاں سے ان کو کچھ ریلیف جو ہے وہ مل سکے اور ان کو واپس وزارت جو ہے وزارت عظمیٰ جو ہے وہ مل جائے۔ لیکن قانون ماہرین کا یہ کہنا ہے کہ جب آزاد کشمیر کا جو سب سے بڑے جو اس کی عدالت ہے آزاد کشمیر کا ہائی کورٹ، اس کے بعد اس فیصلے کو واپس لینا جو ہے وہ بہت مشکل ہوگا۔ ناظرین یہ تمام صورتحال چل رہی ہے اس ملک میں، مختلف مقدمات جو ہے روزانہ وہ ہو رہے ہیں، مختلف لوگ جو ہے عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں، ایک دوسرے کے خلاف جو ہے وہ کیسز کا سلسلہ بھی جاری ہے، لیکن اس وقت انتظار جو ہے سب سے زیادہ 2 کیسز کا انتظار جو ہے وہ ہو رہا ہے۔ جس طرح ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ 10 اپریل کی تاریخ ڈیڈ لائن دی گئی تھی کہ وفاقی حکومت جو ہے وہ انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن کو فنڈز فراہم کرے، تو ابھی تک وہ فنڈز فراہم نہیں کیے گئے ہیں، تو ظاہری بات ہے کہ اس کے بعد عدالت کا کیا فیصلہ ہوگا، پاکستان کی سب سے بڑی عدالت یعنی سپریم کورٹ کا فیصلہ کیا ہوگا، اس کا انتظار کیا جا رہا ہے کہ آیا اس میں کچھ بیک ڈور ڈپلومیسی جاری ہے، کیا ججز مانیں گے، کیا سیاستدان آپس میں بیٹھ کر اس مسئلے کا حل نکالیں گے یا اس طرح ایک دوسرے کے ٹانگ کھینچنے کی کوشش کریں گے۔ تو ایک تو اس فیصلے کا انتظار ہو رہا ہے، دوسرا جس طرح ہم نے اپنے گزشتہ ولاگ میں بھی کہا تھا کہ سپریم کورٹ کے سینئر ترین پیونی جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ جو ہے ان کے خلاف ایک جو کیوریٹیو ریویو فائل ہو گئی تھی، جس کو بعد میں وفاقی حکومت اور صدر مملکت نے واپس اس کو لیا تھا، لیکن گزشتہ روز سپریم کورٹ کے چیف جسٹس جو ہے چیف جسٹس آف پاکستان جو ہے عمر تبدیال صاحب نے اس کیس کو اپنے چیمبر میں اس کی ہیئرنگ رکھی تھی، اور اس کیس میں اٹارنی جنرل آف پاکستان منصور عوان بھی پیش ہوئے تھے، لیکن اس کے بعد اس کیس کا فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کر دیا گیا ہے۔ اس کا نتیجہ کیا ہوگا اس کے لیے بھی لوگ انتظار کر رہے ہیں، پوری قوم کو انتظار ہے کہ ظاہری
بات ہے کہ سپریم کورٹ کے اندر جو ججز ہے لوگ یہ چاہتے ہیں، پاکستان کی عوام یہ چاہتی ہے، پاکستان کی ریاست کی مفاد میں یہ ہے کہ سارے اکٹھے ہو. اختلافات ہر جگہ ہوتے ہیں لیکن اس اختلافات کو اس حد تک نہیں لے جانا چاہیے کہ یہ لگے کہ سپریم کورٹ کے ججز آپس میں دست و گریبان ہیں یا اختلافات اس حد تک پہنچ گئے ہیں کہ خدا نخواستہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے ان کی نہ ختم ہونے والی محاذ آرائی جو ہے اس میں مزید اضافہ ہو. تو یہ تمام صورتحال ہے، اس کا جائزہ لیا جا رہا ہے. لیکن جس طرح ہم اپنے اکثر ولاگ میں یہ کہتے ہیں کہ ضروری یہ ہے اس وقت کہ ملک کے ساری سیاستدان جو ہے وہ ایک میز پر بیٹھے، موجودہ جو مخدوش صورتحال ہے اس کا حل نکالے. کل کی ایک خوشائن خبر یہ آئی تھی کہ اسد قیصر جو کہ سابق اسپیکر قومی اسمبلی رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے اہم مرکزی رہنما ہے، انہوں نے ایک دفعہ پھر مذاکرات کی آفر کی تھی اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم تمام مسائل جو ہے وہ مذاکرات کے ذریعے حل کرنے کے لیے تیار ہے اور ہم تمام پارٹیز کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہے. انہوں نے کہا کہ ہم ایون جو انتخابات کی تاریخ ہے اس کو ایکسٹینڈ کرنے کے لیے بھی مذاکرات پر تیار ہے. تو اچھی بات ہے، اب ہونا ہی چاہیے کہ جس طرح کہ کل آصف علی زرداری سابق صدر پاکستان اور پاکستان پیپلز پارٹی کے کو چیئرمین نے کل شہباز شریف کو بھی یہ مشورہ دیا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ مذاکرات کا دروازہ بند نہیں ہونا چاہیے، ان کے ساتھ مذاکرات ہونے چاہیے. تو یقیناً پیش رفت ہو رہی ہے اور ذرائع کے مطابق بیک ڈور ڈپلومیسی بھی جاری ہے. تو ہم امید کرتے ہیں کہ آئندہ کے کچھ دن جو ہے اس میں جو سیاسی درجہ حرارت اس وقت انتہا تک پہنچ گیا ہے اس میں کمی آئے گی اور سیاستدان آپس میں بیٹھ کر جو اس وقت محاذ آرائی ہے اس میں اس کو کمی آئے گی اور ساتھ میں اس ملک کے مستقبل کے حوالے سے اچھے فیصلے بھی کیے جائیں گے. اگلے پروگرام تک اپنے میزبان محبوب علی سبزئی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.